رحم الله من يقرأ الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته. ثم الصلاة والسلام على حبيبه وخيرته وحافظ سره ومبلغ رسالاته سيدنا مولانا ابو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صلوات الله وسلامه. اللهم صل على محمد وآل محمد. آپ تو ذرا قریب آ جائیں. اور محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل علی محمد وآل محمد. عزیزان محترم، میں پہلے اس عشرہ اولی ماہ رمضان جو آپ کے پاس بیٹھا ہوں، اس کا عنوان رہے گا ایمان اور اس کے آثار. ایمان، فیتھ اینڈ اٹس ایفنس یا ایزنس. ایمان اور اس کے آثار، اس لیے کہ دنیا میں آنے کے بعد سب سے بڑی دولت کیا ہے جس کی تلاش میں ہم ہیں، خاصتا طور پر اور ناخواستہ طور پر. ہر ایک کو تلاش ہے، ہم نے کچھ کھویا. وہ انسان کی کھوئی ہوئی شے کا نام کیا؟ اسی چیز کے پانے کے لیے تڑپ رہا ہے انسان. تو اس تشنگی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے اس دور میں
جو تاریکیوں کا دور ہے، حملات کا دور ہے، سائبر حملے ہو رہے ہیں، ہمارے اذہان الجھے ہوئے ہیں، ہر آدمی اپنی جگہ پر کسی نہ کسی طریقے سے پریشان ہے، اس کی زندگی میں اگر ہم قریب ہوں تو ایک ہی سٹیٹمنٹ ملتا ہے کہ ٹینشن ہی ٹینشن۔ وہ کون سی چیز ہے جو اس دور میں انسان کو ساحل نجات کی طرف ہمکنار کرتی ہے؟ پیغمبر نے کہا کہ جب تم پر اندھیروں کا حملہ، اِذَا تَبَسَّطَ عَلَيْكُمُ الْفِتَنُ، فتنوں کا بھرمار ہو، ہر طرح کے تم پر حملے ہو، تو اس وقت تمہارے ہاتھ میں قرآن ہے، قرآن کی طرف اٹھو، وَعَلَيْكُمْ بِالْقُرْآنِ، رجوع کرو قرآن کی طرف۔ کیوں؟ اس لیے کہ قرآن تنہا وہ سورس اور نالج ہے جو کسی آدمی کا بنایا ہوا نہیں ہے، کسی یونیورسٹی کے لیکچر نے ہائی ایجوکیشن حاصل کرنے کے بعد لکھا نہیں ہے۔ یہاں پر جو عقلیں آئی ہیں وہ عقلیں تنگ رہ گئی ہیں۔ اب ہم آئے قرآن کی طرف، عزیزان محترم، ہم رجوع کر رہے ہیں قرآن کی طرف۔ کون سا قرآن؟ وہ قرآن جو جاتے جاتے پیغمبر نے کہا میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک قرآن اور ایک اہل بیت۔ عزیزان محترم، یہ دونوں چیزیں ملتی ہیں مجلس میں۔ مجلس سکون کی جگہ ہے، امام بارگاہ امام کا گھر ہے۔ جب حضرت نوح کشتی میں سوار ہوئے اور طوفان ختم ہوا تو پروردگار سے دعا کی، پروردگار ہم پر رحم کر، والدین پر رحم کر، وَمَن دَخِلَ بَيْتِ، جو میرے گھر میں داخل ہو گیا۔ دیکھیں توجہ بتائیں، کیا کہا نوح نے؟ ہم پر رحم فرما، والدین پر رحم فرما، اور وہ جو ہماری پیروی کیا اور جو میرے گھر میں۔ سورہ نوح پڑھیے، اس میں فَمَن دَخِلَ بَيْتِ، جو میرے گھر میں داخل ہو گیا۔ مفسرین نے کہا یہ گھر کشتی ہے، جو نوح کی کشتی میں داخل ہو گیا تیرے عذاب سے بچ گئے، تیرے عذاب سے بچ گئے۔ عزیزان محترم، تو کیا یہ کشتی صرف نوح کے زمانے میں تھی؟ بسم اللہ بسم اللہ، کیا یہ کشتی نوح کے زمانے میں تھی؟ کچھ واضح نہیں ہوئی بات،
زمانے میں آدمی کو چاہیے کہیں نہ کہیں جا کر پناہ لے لے، اپنے آپ کو عذاب سے بچائے، چاہے وہ دنیاوی عذاب ہو یا اخروی عذاب، چاہے وہ فکری عذاب ہو چاہے وہ عملی عذاب، اپنے آپ کو بچانے کا کوئی نہ کوئی راستہ ہونا چاہیے۔ تو حدیث آگے بڑھ کر کہی ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجا۔ صلوات پڑھے والا محمد والا ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجا۔ حسین ہدایت کا چراغ ہے اور نجات کی کشتی کا نام ہے۔ تو آج کے دور میں کربلا نجات کی کشتی ہے، آج کے دور میں کربلا نجات کی کشتی ہے۔ لہذا حسین نے ہمیشہ کے لیے یہ میزان رکھ دیا، بنا دیا کہ کربلا محفوظ جگہ۔ اب اس کو عذاب کی شکل میں آئمہ نے کہا کہ ہمارے امر کو زندہ، جہاں کہیں بھی رہو تم حسین کی یاد منا کر ہمارے امر کو زندہ کرو، اس لیے کہ حسین انسانیت کی نجات کے لیے اور دین کی حفاظت کے لیے وہ قربانی پیش کی۔ دشمنوں نے چاہا کہ یہ حسین کا ذکر ختم کر دیا جائے، واللہ لا تمحو ذکرنا، یزید کے درمار میں حضرت زینب نے چیلنج کیا تھا، خدا کی قسم تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا۔ اسی چیلنج کا نام ہے مجلس، اسی یاد کا نام ہے یہ مجلس جو حسین نے صدائے استغاثہ بلند کیا تھا، اسی صدائے استغاثہ کا نام یہ مجلس ہے، اس کے جواب کا نام یہ مجلس ہے۔ مولا حسین کی شان میں باز ابرم سلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ فرسٹ اپان ہم لوگ چونکہ آج چاند رات ہے، امام حسین نے بڑی قربانی دی ہے، ہمارے ذہنوں کو اجاگر کیا، ایک درسگاہ دے کر گئے، ہم زانوِ ادب ہیں، ہم آج سے وہ عزاداری منانے کے لیے نکلے ہیں جس کو منانے کے لیے زینب نے بڑی مصیبت اٹھائی۔ کیا کریں ہم؟ تو سب سے پہلے یہ آج عہد کریں، آج ایک وعدہ کریں۔ کیا وعدہ کریں؟ کیا کریں کہ بچے یہ عہد کریں کہ ہم ان کے رستے پر چلیں گے جو حسین کے ساتھ۔ ایک حسین نے 72 میں وہ روح پھونکی جو 72 ایک ہی نظر آنے لگے، یہ کربلا کا فرسٹ پیغام۔ کربلا ہم کو ایک کرتی ہے، یونٹی،
لہذا اہل بیت نے کہا کہ تم ہماری راہ میں ایک دوسرے کے لیے بھائی کی طرح ملو، تو یہ عہد کرنا پڑے گا، کیونکہ 72 تھے، 72 جسم، روح ایک ہی تھی، ایک ہی تھی. حسین نے کہا چلے جاؤ، کہا تم کو چھوڑ کر ہم کو کوئی زندگی پسند نہیں ہے. اگر مچھلی کو پانی سے نکال دیا جائے اس کا ذبیحہ وہی ہے نا، بسم اللہ پڑھ کے ذبح کرنے کی ضرورت نہیں، مچھلی کی موت ہے پانی سے نکلنا بس. تو عزیزان محترم، ہماری زندگی آزاداری ہے، ہماری زندگی ولایت ہے، ہماری زندگی نقش اہل بیت پر چلنا، اسی کا نام ہے شیعہ، اسی کا نام ہے کہ اہل بیت کے نقش قدم پر چلنا. تو فرسٹ، ہم محرم کی پہلی رات کو عہد کریں کہ ہم اپنی زندگی میں 72 کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا ہو گیا. آج ضرورت ہے اسی بات کی، آج کربلا ہم سے یہی چاہ رہی ہے. کربلا کا کیا مطالبہ ہے؟ کیوں کہا گیا ہے کہ تم کربلا کو ہر سال دوہراؤ، ہر سال عشرہ مناؤ، آزاداری مناؤ؟ کیوں؟ اس لیے کہ امر ائمہ زندہ ہو جائے، تعلیمات اہل بیت ہمارے درمیان میں اجاگر ہو. یہ مقصد ہے کربلا کا. اور پھر میں ہر روز ایک ہی پیغام دوں گا کربلا کا، پھر میں اپنے موضوع پر آؤں. تو پہلا موضوع ہے آج کا، امام حسین کا پہلا پیغام، جہاں بھی رہو ان 72 کی پیروی کرو، جسم تھے 72، روح تھی ایک. فرسٹ میسج آف کربلا، فرسٹ میسج آف کربلا، ایک ہو جاؤ. کیا ہم اتنا بھی نہیں کر سکتے؟ ہم یقیناً گھر میں ایک ہو جائیں، معاشرے میں ایک ہو جائیں، سوسائٹی میں ایک ہو جائیں. یہ کربلا کا پہلا صلوات پڑھی بن محمد و آل محمد. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. تو عزیزان محترم، ہم قرآن کی طرف آ رہے ہیں. تاریکیوں میں روشنی، اندھیرے میں اجالا، اس لیے کہ دنیا تاریک ہے. محمد و آل محمد اور قرآن نور ہے. اندھیرے میں سب سے پہلی ضرورت نور کی ہوتی ہے. اندھیرے میں بیٹھنا انسان کو پسند ہی نہیں رہے. 2 گھنٹے کے لیے، 1 گھنٹہ، آدھا گھنٹہ کے لیے اگر لائٹ چلے جائے، بیٹھے بھائی لائٹ تو آ جائے گی، کہ نہیں میں لیمپ روشن کروں گا، میں کینڈل جلاؤں گا، میں جو ہے بیٹری چارج کر لوں گا، کر لیا ہوں، اجالے کا انتظام کرتا. تو اسی طرح سے اہل بیت نے کہا کہ تم اس تاریک دنیا میں پناہ لو قرآن اور اہل بیت، ان کے پاس چلے جاؤ. کیوں؟ اس لیے کہ بچہ جب تک ماں باپ
آپ کے ساتھ رہتا ہے، بڑے سکون سے رہتا ہے. توجہ بتائیے، چھوٹے بچوں کو ہم نے دیکھا ہو، جب تک وہ ماں باپ کے ساتھ رہتا ہے بڑے اطمینان سے رہتا ہے، اور جیسے ہی بچے کو معلوم ہوا کہ میرے اطراف ارد گرد میرے سراؤنڈنگ میں ماں باپ نہیں ہیں، تو وہاں سے بے چینی سے شروع ہو جاتی ہے، اب ڈھونڈنے نکلتا ہے اور دور ہو جاتا ہے، اور دور ہو جاتا ہے. توجہ بتائی مزہ مطلب، تو بچے کی بے چینی دور ہوتی ہے ماں باپ کے ساتھ رہنے سے. تو عزیزان محترم، ہم بھی بچے ہیں، ہم بھی بچے ہیں، لیکن جب ہم قرآن اور اہل بیت کے ساتھ ہو جائیں تو کوئی سلمان بن جاتا ہے تو کوئی بوزر بن جاتا ہے. صلوا پڑے و محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تبھی تو کہا یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ کونوا مع الصادقین. اے ایمان والوں، تقوی الہی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. یہ صادقین کون ہیں؟ یہ سچے کون ہیں؟ تاریخ میں ڈھونڈیے، اس سے زیادہ کوئی سچا نہیں ہے. صلوات پڑھے ور محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. صلوات پڑھے نہیں، ان کے ساتھ ہو جائے تو. ہم اگر دنیا میں چاہتے ہیں کہ بے چینی سے ہم کو نجات ملے، اضطراب ٹینشن ذہنی الجھنے، تو ایک ہی راستہ ہے کہ ہم ان سے قریب ہو جائے. اور یہ کربلا اور اہل بیت اور قرآن میں اتنی کیپیسٹی ہے کہ ہم ایک قدم ان کی طرف جائیں گے تو وہ بہت قریب ہم کو بلا لیں گے. شروع کریں، اس لیے کہ سب سے پہلا مرحلہ جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ 10 آیتیں قرآن کی پڑھ لیں، تو جو نہیں پڑھنے والا ہے تلاوت، 10 آیتیں بھی زیادہ ہوتی ہیں اس کے لیے. کم سے کم روایتوں میں ہے، کم سے کم 10 آیتیں پڑھے گا تو اس کا شمار غافلین میں نہیں ہوتا. منیمم 10 آیتیں، کم بعض جگہ کہا گیا 40 آیتیں پڑھو. چلو ہم ابتدا کریں گے 10 ہی آیتیں، ایزی، کوئی بڑا کام نہیں ہے. آدمی جو ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ روزانہ آج کے اس دور میں اتنے میسج ہم کو وائرل ہو رہے ہیں، میں تو سمجھ رہا ہوں کہ اکثر ہمارا حصہ فری ٹائم بھی یا وہ جو جاب کا ٹائم ہے، کام کا ٹائم ہے، اس میں سارے حصے میں ہمارا اکثر وقت مصروف ہو رہا ہے کہ کس کا پیغام کیا آیا ہے. بے چین ہے اور وہ بھی گیا ہے، کب کون سی بات آ جائے گی، کون سی خبر آ جائے گی، کس کا کیا میسج آ گیا ہے. تو یا تو یوں کہیں کہ بیکاروں کے لیے ایک اسپاٹ مل گیا ہے،
ایک مائنس مل گئی بھیجنے والوں کے لیے بھی. ہم دنیا کی خبر لینے کے لیے تیار ہیں، اپنی خبر لینے کے لیے تیار نہیں. بڑی بات ہے عزیزان محترم، اللہ نے اس میسج کو صلوات پڑھی بل محمد والا محمد، قرآن مجید یہ میسج ہے پروردگار، پیغام عہد عرفا جو عرفان اور معرفت رکھتے ہیں وہ لوگ کہتے ہیں یہ خط ہے دوست کا دوست کے نام. بڑی بات ہے زانی مطلب، یہ میسج ہے دوست کا دوست کے نام. خدا محبوب ہے، وہ اپنے بندوں کو بہت چاہتا ہے، اپنے بندوں کے لیے پیغام بھیجا، اور اس پیغام بھیجنے میں بڑا انتظام کیا، بڑا اہتمام کیا، اس میں کوتاہی نہیں کی، بڑے اہتمام سے اس پیغام کو بھیجا. بھیجنے کے لیے جبرائیل کا انتخاب کیا، زمان اور مکان کے اعتبار سے شب قدر کا انتخاب ہوا، کس کے سینے پر اترا، جو رحمت للعالمین، مرسلین، سردار انبیاء، جنہیں کہا گیا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اب اتنا بڑا اہتمام ہوا تو اس میں کیا ہے، جہاں احکام ہیں، جہاں پر کئی عقائد اور کئی مسائل ہیں تو وہاں اہل بیت کے فضائل بھی ہیں، اہل بیت کا ذکر بھی ہے، یا یوں کہوں اہل بیت کا قصیدہ ہے یہ قرآن. ماشاءاللہ، اقرا ارفع، روایتوں میں ہے پڑھو اپ ہو جاؤ، بلند ہو جاؤ. قرآن کہتا روایتوں میں ہے بہشت جنت کے گریڈز جو درجے ہیں وہ قرآن کی آیتوں کے برابر. کتنے آیات ہیں؟ 3200 سمتھنگ ہیں، 3300 جو بھی جتنے بھی ہیں. یعنی دنیا میں آپ پولیس ڈپارٹمنٹ میں جائیے کتنے درجے ملے گی، 5-10. ہوٹل لائن میں جائیے کتنے ہوٹل، کتنے سٹارز کا ہوٹل، 5-7 سٹار، اس سے بڑھ کر تو نہیں ہے. چلو 8 سٹار لے لو، 10 سٹار لے لو، اس سے آگے نہیں ہے. اب چلیے کار کے ماڈل میں جائیے، کتنے ماڈل جانتے ہیں آپ اور ہم، لیٹسٹ ماڈل کون سی ہے، کسی بھی گاڑی لے لیجیے آپ، کوئی بھی لے لیجیے، فراری لے لیجیے، بی ایم ڈبلیو لے لیجیے، کوئی بھی گاڑی، کتنے ہیں، موٹرس میں چلے جائیں، بائک میں چلے، موبائل میں چاہیے، ابھی تو تازہ کون سا نکل رہا ہے، شاید آپ کا کون سا ہے، 7 چل رہا ہے، 8 چل رہا ہے، جو بھی چل رہا ہے، 10-15، کتنے درجات، کتنے ٹائپس ہیں. لیکن روایت میں ہے، آیت فرما، حدیث فرماتی ہے بہشت کے درجے قرآن کی آیتوں کے برابر ہیں، پڑھو بلند ہو جاؤ. سوال پڑھے اگر محمد آل محمد صلی اللہ علیہ محمد، پڑھو اور ترقی کرو، زینہ میں زینہ. تو یہ نہ کہے کہ میں کو
صبح میں بھی وہی نماز ہے، ظہر کی وہی نماز ہے، مغرب کی نماز بھی وہی، عشاء کی نماز بھی وہی، پھر صبح، یہ تکرار نہیں ہے۔ یہ حیات کے لیے جس طرح سے ہوا لیتا ہے انسان، سانسیں لیتا ہے، تو یہ قرآن پڑھ پڑھ کر، نمازیں ادا کر کر کر، اور اسی طرح سے مجلسیں تکرار نہیں ہیں، یہ حیات کا ذریعہ ہے۔ صلوا پڑے ور محمد والا اللہ صلی اللہ علی محمد والی محمد۔ تو عزیزان محترم، قرآن نازل ہوا، بڑا اہتمام ہوا، یہ اللہ کا میسیج آیا، اب حق بنتا ہے ہم پر کہ ہم اس میسیج کو کھولیں۔ اقبال نے کیا خوب کہا، گر تمی خواہی مسلمان زیستن، اگر تم مسلمان بن کر جینا چاہتے ہو، یہ ممکن نہیں ہے کہ تم قرآن کی زندگی سے جیو۔ جینا ہو تو قرآن کی جی، اور جب قرآن کی حیات میں جئیں گے تو یقیناً حسین کی حیات بھی یہی ہے، اہل بیت کی حیات بھی یہی ہے۔ بارہا اہل بیت نے کہا، عزیزان محترم، اس قرآن کی تعلیمات کی طرف ہم رجوع کریں۔ تو جس آیت کو میں نے سرنامہ کلام پڑھا، ماہ محرم میں ابتدا میں اہتمام کیا، خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اتنا عالی شان اضافہ بار بار جنہوں نے بھی حصہ لیا، خدا ان لوگوں کو، ان کے مرحومین کو، کتنا بڑا کام، اور مومنین جو برپا کر رہے ہیں، دنیا کے گوشے گوشے میں حسین کا ذکر ہو رہا ہے۔ کیوں؟ قرآن ایک لفظ کہتا ہے، حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کیا احسان کا بدلہ سوائے احسان کی کچھ ہے؟ اس سے بہتر ہوتا ہے، اذکرونی اذکرکم، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے کہ تم مجھے یاد کرو، میں تم کو یاد کروں، تم میرے ذکر کو برپا کرو، میں تمہیں یاد کروں گا۔ حسین نے کربلا میں سن 61 ہجری میں عصر عاشور، حالت سجدہ میں سارے اصحاب کو، انصار کو لٹا کر کیا کہا، الہی رزن بقضائے وتسلیمن لامرہ لا معبود سوا، سجدے میں اس حالت میں، نوجوانوں، میرے بزرگوں، دیکھو حسین نے سن 61 ہجری میں کربلا کے میدان میں تپتی گرم ریت پر سجدے میں اللہ کا ذکر کیا۔ تو اب عزیزوں، اللہ نے کہا جو مجھے یاد کرے گا میں اس کی یاد مناؤں گا۔ تو آج جہاں پر یہاں ہم ذکر حسین منا رہے ہیں، دنیا کا کوئی ایسا گوشہ نہیں ہے جہاں پر حسین کا ذکر نہ ہو رہا ہو۔ ورفعنا لك ذکر، یہ ہے حسین کے زندہ ہونے کی دلیل، دلوں میں زندہ ہے۔ انا فی القتل للقتل فی القتل للحسین، حسین کی شہادت دلوں میں اس طرح سے حرارت پیدا کر چکی ہے کہ یہ حرارت کبھی ٹھنڈی ہونے والی نہیں ہے۔ یہ حدیث ہے،
انا لقد الحسین حرارت فی قلوب المؤمنین لن تبرد ابدا. جو عربی جانتے ہیں وہ جانتے ہیں لن کہتے ہیں نیور ہرگز. موسیٰ سے کہا تھا خدا نے لن ترانی تم مجھے نہیں دیکھو گے. لن یعنی ہرگز نیور کبھی بھی تم نہیں دیکھو گے. کہا کہ اللہ نے حسین کی شہادت کی گرمی مومنین کے دلوں میں ایسے ڈال دیا ہے جو ہرگز ٹھنڈی نہیں ہوتی, دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. یہی ہے وہ راز لا تبرد, یعنی جس کے دل میں یہ گرمی ہے یقیناً وہ دل ایمان کا دل ہے, یقیناً وہ دل تقوی کا دل ہے, یقیناً وہ دل پرہیزگاری کا دل ہے, یقیناً وہ دل ایمان کا دل ہے. تو عزیزان محترم پروردگار ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم. سورہ صف قرآن کا 61 سورہ ہے 61, اس کی آیت نمبر ہے 10. اس 10ویں آیت میں پروردگار ارشاد فرما رہا ہے اے ایمان والوں, اے صاحبان ایمان, کیا میں تمہیں ایک تجارت بتاؤں, کیا میں تمہیں ایک تجارت بتاؤں. تجارت کا نام سنتے ہی سب سے پہلے جو آتا ہے وہ پروفٹ ذہن میں آتا ہے. آدمی جب تک پروفٹ نہ ہو جانے والا نہیں ہے کسی کے پیچھے. پروفٹ ہی وہ چیز ہوتی ہے جو انسان کو آگے بڑھنے پر پش کرتی ہے. وَإِلَّا اگر ہم کو پتا چلے کام کرے نہ کرے ایک گڈی ہمارے گھر میں آ جائے گی تو آدمی آگے ہی نہیں بڑھے گا, محنت ہی نہیں کرے گا, لیکن کوشش کرتا ہے تلاش کرتا ہے اس امید کے ساتھ کہ ہم کو کچھ فائدہ ہو جائے. تو خدا بھی اس نیچر سے واقف ہے کیونکہ انہی کا اسی کے بارگاہ کا پیدا ہوا, وہیں سے ہم بنے ہوئے ہیں, اسی نے ہم کو بنایا. تو میں ایک تجارت بتاتا ہوں, گائیڈ کرتا ہوں. ہل ادلو کو کیا میں بتاؤں ایک تجارت کا, سمپل تؤمنون باللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول پر دل سے ایمان لاؤ, زبان سے نہیں دل کی گہرائیوں سے ایمان لاؤ. اگر تم ایمان لے آئے تو فائدہ, فرسٹ فائدہ یہ ہے کہ دردناک عذاب سے نجات ملے گی. اب میں بتاؤں گا کہ یہ دردناک عذاب ہے کیا. ایمان لے آؤ جو تمہیں نجات دے گا عذاب سے, سختیوں سے, پریشانیوں سے, چاہے وہ دنیاوی عذاب ہو یا آخرت کا عذاب. تؤمنون باللہ ورسول, اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ, سمپل. اور جب تم ایمان لے آئے تو راہ خدا میں اپنے جان و مال سے جہاد کرو, کوشش کرو, لٹاؤ. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, یہی چیز تمہارے لیے بہتر ہے اور کچھ نہیں. تم کچھ بھی کرو اگر ایمان لاؤ نہ لاؤ تو تمہارے لیے بہتر نہیں. بھلائی اسی میں ہے کہ تم ایمان لے کر آؤ, بھلائی اب
سوال ہے، آپ میرا عنوان دیکھیے تاکہ میں واضح کر دوں، ایمان کسے کہتے ہیں؟ What is the definition of ایمان؟ ایمان کے معنی کیا ہے؟ ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ ہر آدمی مومن ہے، فخر ہے، اللہ نے ہم کو ایمان کے گھرانے میں پیدا کیا ہے، اسلام کے گھرانے میں نہیں۔ سوال پر رہے محمد والا صلی اللہ محمد، ایمان کے گھرانے میں پیدا ہوئے ہم، کتنا بھی شکر بجا لائیں کم ہے، بہت بڑی دولت ہے۔ ایک شخص آیا امام کی خدمت میں، کہا مولا میں بہت اکنامیکلی بہت پریشان، بہت پریشان۔ تو امام نے کہا کہ یہ جو تم پہاڑ دیکھ رہے ہو نا، یہ ہل جو دیکھ رہے ہو نا، اچھا وہ سب جو بھی پہاڑ تھا، اب پہاڑ کتنے کلو کا ہوتا ہے یہ آپ کوئی اس کا وزن کر سکتا ہے؟ چھوٹا ہی چھوٹا لو، بڑے سے بڑا لو، میں ہمالیہ کی بات کر رہا ہوں، یا چھوٹا دوسرا دے لیجیے۔ کہا یہ پہاڑ اگر سونے کا بنا ہوں، گولڈ کا، اور تجھے دے دوں، پاسبل ہے نا؟ امام بھی وہ اختیار ہے، کن کہتے ہو جا تو ہو جاتی ہے۔ ماشاءاللہ، کیوں؟ اس لیے کہ مظہر پروردگار ہوتا ہے امام۔ کیوں؟ خدا کہتا ہے کہ جو میری اطاعت کرتا ہے، جو میری پیروی کرتا ہے، جو میرے بتائے ہوئے راستے پر آ جاتا ہے، جب میری وہ اتباع کرتا ہے، تو اب اس کے ہاتھ نہیں ہوتے، وہ ہاتھ ید اللہ بن جاتے ہیں، وہ ہاتھ، وہ آنکھیں اس کی نہیں ہوتی ہیں، آنکھیں اس کی ہوتی ہیں، نسبت میری طرف ہوتی ہے، عین اللہ بن جاتا ہے، حسن اللہ بن جاتا ہے، نفس اللہ بن جاتا ہے۔ عزیز محترم، دیکھا آپ نے؟ کیوں؟ اس لیے کہ اطاعت پروردگار میں وہ اتنا اتیانی، پروردگار حدیث قدسی میں کہتا ہے اے بندے تو میری اطاعت کر تاکہ میں تجھے مجھ جیسا بنا دوں۔ بڑی منزل ہوتی ہے عزیز محترم، صلوات پڑھی پر محمد و آل محمد پر۔ اللہم صلی علی محمد۔ کہا یہ پہاڑ سونے کا بنا دوں گا، دے دوں گا، ایک شرط یہ کہ تمہارے دل میں جو ہماری محبت ہے اسے لوٹا۔ منظور؟ چلو بزنس کریں آج، اگر یہ ڈیلنگ منظور ہے تو قبول۔ تو کہا مولا جان قربان کر دوں گا، سب کچھ لٹا دوں گا، یہ سونے کے پہاڑ کی کوئی حیثیت نہیں، لیکن حاضر نہیں ہوں کہ میرے دل سے ولائے محمد و آل محمد نکل جائے۔ تو کہا امام نے پھر فقر کی شکایت کیوں کرتے ہو جب تمہارے دل میں ہماری محبت کی دولت ہے؟ صلوات پڑھے پر محمد و آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ ماشاءاللہ، کتنی بڑی دولت ہے، اس دولت پر کتنا شکر کریں۔ ابو ذر غفاری اتنے سچے صحابی، صحابی بات کہوں گا، اتنے اچھے مولائی، مولائی کے سامنے صحابی کا کوئی درجہ نہیں ہے، اتنے اچھے مولائی کہ خود پیغمبر نے کہا
آسمان نے اس سے زیادہ سچے پر سایہ نہیں ڈالا ہے. سچائی, ون آف دا پوائنٹ آف اہل بیت, سچائی. سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, سچ بننا پڑے گا تاکہ سچوں کے ساتھ ہو جائے. جی, سچوں کے ساتھ ہونے کے لیے سچے بننا پڑتا ہے. تو اس سے بہتر چاہنے والے پر آسمان نے اس سے اچھے سچے انسان پر سایہ نہیں ڈالا. گھر میں تھے, تھرڈ کا دور تھا, تیسرے خلیفے کا دور تھا, لیکن تھی زبان بہت حق بولی ہوئی, کڑک تھی. علی کی ولایت میں زبان جو ہے حق گو ہو جاتی ہے, حق پسند ہو جاتی ہے, حق بولنے والے ہو جاتے ہیں. لہذا چاہنے والوں کی ایک نشانی یہ ہے اہل بیت کی, وہ سچے ہوتے ہیں, سچ بولتے ہیں. لیکن فلاؤ یہ علی نے دفاع اور سچ بولنا, غدیر کے بارے میں بولنا, اہل بیت کی حقانیت کے بارے میں بولنا, حضرت ابو ذر غفاری کا ترے امتیاز تھا, اور اس وقت کا ایڈمنسٹریٹو سسٹم نالا تھا, ان سے کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے, کہیں نہ کہیں کچھ بول دیتے تھے. تو غلام کو بھیجا ایک بیگ گولڈ کوائن دے کر, سکے, جاؤ ابو ذر کے حوالے کر دو, دے دو صرف, اگر تم نے دے دیا, اپنے غلام سے کہا, میں تم کو آزاد کر دوں گا. کوشش کرو کسی نہ کسی بہانے سے یہ اماؤنٹ کس تک پہنچا, ابو ذر تک پہنچے. رات تھی, توجہ بتا دیں, وہ ختم ہو رہا ہے میرا ٹائم, گفتگو ابتدا میں ہو گئی, معاف کریں, پانچ منٹ اور دس منٹ مسائل بھی میں ختم کروں اس میں, پر محمد والے محمد صلوات اللہ صلی علی محمد والی محمد. غلام وہ تھیلی لے کر آیا, وہ بیگ لے کر آیا پیسوں کی, کوائنز کی, اور ابو ذر کے حوالے کر دیا. کہا کیا ہے, کہا خلیفۃ المسلمین کی طرف سے آپ کی خدمت میں یہ گفٹ ہے. کہا سب کے لیے ہے یا صرف میرے لیے ہے؟ نہیں, صرف آپ کے لیے ہے, تو مجھے نہیں چاہیے, بڑی جرات چاہیے, بڑی جرات چاہیے. ہمارے یہاں ساؤتھ آف انڈیا میں کہتے ہیں جو گڑ گڑ اس وقت گڑ گڑ ہوتا تھا, جو ایک میٹھا میٹھا ہوتا ہے جو شوگر کین سے بنائے جاتے ہیں, وہ شکر بننے سے پہلے, آپ لوگ کیا کہتے ہیں, ہمارے یہاں گڑ کہتے ہیں, گڑی کہتے ہیں نا, گڑ کی بھیری جب آ جاتی ہے اسے غنیمت سمجھ کے رکھ لو. ارے آپ کے ہاتھ آ گئی ہے, ہم بولتے ہیں تو نہ دیکھتے ادھر ادھر, پہلے ہی ہے, کہتے نہیں چاہیے. اس غلام نے کہا ابو ذر لے لو پلیز, لے کے کہیں پھینک دو, کسی کو دے دو. کہا کیوں لو, کیوں پھینکو, مجھے نہیں چاہیے, آپ لے لو, کچھ بھی کرو, استعمال بھی نہ کرو, میں آزاد ہو جاؤں گا. تو ابو ذر نے کہا تو آزاد ہو جائے گا تو میں غلام بن جاؤں گا. صلوات پڑھے پر محمد وآل محمد پر, اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اگر تو آزاد ہو جائے گا تو میں غلام ہو جاؤں گا. کیوں؟ اس لیے کہ میں مولا کا غلام بن چکا ہوں, میں مولا کا غلام بن چکا ہوں.
میں اپنا دل کسی کے حوالے کر چکا ہوں. آج پہلی محرم ہے, آج شب اول ماہ محرم ہے, چاند رات ہے, بڑی غم کی رات ہے. ہم نے بھی دیکھا چاند, بہت سارے لوگوں نے پہلے ہی سے کہا بولا مولانا بڑا انتظار ہے محرم کا, آ گئی پہلی رات. ہم نے دیکھا آنکھوں سے آنسو آ گئے, اس امام کی کیا حالت ہوگی جو پردہ غیب میں آج کی رات چاند دیکھا ہوگا. کبھی امیجن کیجیے, آپ تصور کیجیے, پردہ غیب میں رہنے والے ہمارے والیوں والے, امام زمانہ آج کی رات جب محرم کا چاند دیکھے ہوں گے تو آپ کے رونے کی کیفیت کیا ہوئی ہوگی, آپ کے غم کا کیا عالم ہوگا, میں کچھ بتا نہیں سکتا. ہاں صرف میرا دل یہ کہتا ہے کہ آج کی رات میرا مولا یا میں جنت البقیع پہنچا ہے یا کربلا پہنچ گیا ہے. اس لیے کہ آج کی رات کوئی اگر بے چین ہے, تڑپ رہی ہے, تو وہ حسین کی ماں فاطمہ ہے. حسین کی ماں فاطمہ زہرا ہے. ارے وہ رو رہی ہے, ہائے حسین, ہائے حسین, اللہ اکبر. مجلس شام میں جو ہے مغموم, مغمومون کے ساتھ روز محشر حشر اس کا ہوگا مظلوموں کے ساتھ. گن رہی ہیں فاطمہ ہر ایک کو یہ دیکھ کر کتنے مومن رو رہے ہیں 14 معصومی کے ساتھ. فاطمہ زہرا ہماری مہمان بن چکی ہیں یا ہم شہزادی کے مہمان بن چکے ہیں. عزادارو شب جمعہ ہے, شب جمعہ عجیب. آج کی رات میں بس دو چار جملے اور آپ کی زحمت تمام کر دوں گا. ایک ایران میں مازندران ایک اسٹیٹ ہے, ایک شہر ہے وہاں کا, وہاں کا ایک ذاکر ہے جس کا نام ہے عباس چاوشی. عباس چاوشی کا بیان ہے, ہم لوگ ایک قافلہ لے کر کربلا جب گئے, کربلا گئے تو جمعے شب جمعہ تھی, یعنی آج کی رات تھی. ہم کربلا گئے, عباس کے ذریعے میں ماتم کیا, گریا کیا, پھر مولا حسین کی ذریعے میں حضور یابی کا شرف ملا. خدا ہم سب کو حسین کی زیارت نصیب فرمائے. یہی ہمارے لیے شرف ہے, یہی ہمارے لیے بہت کچھ ہے, زندگی کی نجات کا ذریعہ ہے. عباس کہتا ہے میں پہنچا حسین کی بارگاہ میں, بہت خوب ماتم ہوا, ماتم کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ جوانوں, اس لیے کہ فاطمہ زہرا کی تمنا کا نام ہے آزاداری, اس کی تمنا ہے آزاداری. کیونکہ فاطمہ نے کہا تھا بابا میرے بیٹے پر, میرے لال پر روئے گا کون, تو پیغمبر نے کہا فاطمہ گھبرانا نہیں, خدا ایک ایسی قوم کو پیدا کرے گا جن کے بچے حسین کے بچوں پر روئیں گے, جن کے جوان حسین کے جوانوں پر گریا کریں گے, جن کے بوڑھے حسین کے بوڑھوں پر گریا کریں گے. بس زیادہ رو, دو چار منٹ کی زحمت. اللہ اکبر. پہنچے عباس چاوشی, کہتا ہے میں قافلہ لے کر گیا حسین کی تبارگاہ میں, گیا خوب ماتم ہوا, میں نے وہاں پر مرثیہ پڑھا. کس کا مرثیہ پڑھا؟ اکبر کا مرثیہ پڑھا, اکبر کا مرثیہ پڑھا, اور بس چلے گئے ہم.
اب جا کر مہمان سرا میں گیسٹ ہاؤس میں آرام کرنے لگے. میں نے خواب میں کیا دیکھا؟ غلام جون, حسین کا غلام جون آ کر کہتا ہے, عباس اٹھ کھڑے ہو جاؤ, مولا آ رہے ہیں. ایک مرتبہ میں نے خواب میں اپنے دوستوں کو جگایا, اٹھو میرے دوستوں, میرے مولا ہمارے پاس آ رہے. ایک مرتبہ حسین آئے, پھر کہا, ابا میں تین باتیں بتانے کے لیے آیا ہوں. پہلی بات یہ ہے, جو میری زیارت کو آئے گا میں اس کو زیارت کو آؤں گا, میں اس کی زیارت کروں گا. پھر کہا, جاؤ جو میرے ذکر کے لیے خدمت کر رہے ہیں, جو عزاداروں کی خدمت کرتے ہیں ان کی خدمت میں مرا سلام سنانا. تیسری بات امام حسین نے کہی, عباس پھر کبھی میری زری کے پاس آنا تو میری زری میں اکبر کا مرثیہ نہ پڑھنا. میں نے کہا, مولا کچھ غلطی ہو گئی؟ کہا, غلطی نہیں ہوئی, شب جمعہ میری ماں فاطمہ میرے پاس آ جاتی ہے. اور ایک ہی بیان ہوتا ہے, ہائے میرا لال حسین, ہائے میرا مظلوم حسین, ہائے میرا مظلوم حسین, واہ حسینا قومی. سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. ماتم حسین, حسین یا حسین, یا حسین, یا حسین, یا حسین.